کہ جب مسلمان اپنے معاشرے میں، اپنے معاملات میں اور اپنی ضروریات میں سنت سے ہٹے گا تو کہیں کہ کفر کے مصارف تو کھلے ہوئے ہیں نا، کیونکہ دنیا ان کی جنت ہے، کوئی حد نہیں ہے، کوئی حد نہیں ہے، ان کی جنت جنت ہے تو کیوں نہ لامحدود ہو، حالانکہ ختم ہونے والی ہے جی. ماں والوں کی جنت ہمیشہ کے لیے ہے، لامحدود ہے. تو اللہ نے اگر ان کے لیے جنت دنیا میں بنائی ہے تو جتنی بھی ہو کم ہے، اس لیے کہ ختم ہونا ہے. اس کو میں نے عرض کیا تھا کہ جب مسلمان سنت کے معاشرے سے ہٹے گا اور ضروریات میں غیروں کے طریقوں کی طرف جائے گا تو پھر اس کو اپنی خواہش کے لیے حرام مال کے بغیر اس کا کام ہی نہیں چلے گا.